नाज़रीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औसाफ़ रमज़ान की खसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन के साथ आपका मेज़बान मुनीब हामिद और निमरा तारिक हाजिर खिदमत है। बिल्कुल जी, हदिया नात पेश किया गया इस वक्त तलहा हाशमी की जानिब से। नाज़रीन मोहतरम, आज तीसरा रोज़ा है और मुझ समेत आप सबको ये सादत हासिल हुई है कि हम इस रोज़े की बरकतें समेट सकें। तीसरा रोज़ा हम सबको और आपको भी, जो भी इस वक्त हमें देख रहे हैं नाज़रीन, उन सबको मुबारक हो। और नाज़रीन कराम, इसके साथ ही माह रमज़ान की फजीलत का एक बहुत बड़ा सबब ये भी है कि इसी मुबारक महीने में कुरान पाक भी नाजिल किया गया, जो कि अल्लाह ताला की आखिरी किताब है और ख़ातमुल अंबिया रहमतुल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये किताब इलाही नाजिल फरमाई गई, और जो कि इंसानियत की फलाह व बहबूद के लिए एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात पेश करता है। हमारी ज़िंदगी किस तरह होनी चाहिए, हमें अपनी ज़िंदगी किस तरीके से गुजारनी चाहिए, वो सब बातें इस किताब में अल्लाह ताला ने हमारे लिए लिख दी। बिल्कुल ऐसे ही ख़वातीन व हज़रात, फरमाने इलाही का मफ़हूम है इस माह मुबारक में कुरान नाजिल किया गया, जो इंसानों के लिए सरासर हिदायत है और ऐसी वाज़ेह तालीमात पर मुश्तमिल है जो राह रास्त दिखाने वाली और हक़ व बातिल का फ़र्क खोल कर रख देने वाली है सूरह अल बकरा। और रोज़ा जो है बज़ाहिर एक मुशक्क़त वाली इबादत है, लेकिन हकीकत में ख़वातीन व हज़रात अपने मकसद और नतीजे के लिहाज से ये दुनिया में जो है मौजबे राहत और आखिरत में बाइसे रहमत है। कोई शक नहीं है इस बात में कि ये बाइसे रहमत है, और ये हम सब के लिए एक अजीम मौका होता है कि जो भी बरक़ात, खैरात या रहमतें लेकर ये आता है ये महीना, जो रोज़े ये रहमतें लेकर आते हैं, हम पे ये फ़र्ज़ है कि हम इन रहमतों को जल्दी से जल्दी समेटने की कोशिश करें। बिल्कुल ख़वातीन व हज़रात, नाज़रीन मोहतरम, हदीस मुबारका का मफ़हूम है कि तुम में से बेहतरीन वो है जो दूसरों के लिए फ़ायदा मंद हो। यानी अगर कोई अपने आप को बेहतरीन इंसान बनाना चाहता है तो वो दूसरों के लिए जो है नफ़ा बख्श बन जाए और इनमें खैर बांटना शुरू कर दे। जैसा कि हम सब वाकिफ़ हैं कि पाकिस्तान में बड़ी तादाद में बच्चे स्कूलों से बाहर हैं और मयारी ज़िंदगी गुजारने से महरूम हैं, लेकिन इस बात में कोई शक नहीं कि पाकिस्तान में ऐसे बहुत से लोग मौजूद हैं जो कभी इंसानियत का दर्द समझते हैं और इस दर्द को कम करने के लिए भरपूर कोशिश करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। कल भी हमने इसी बात का जिक्र किया था कि 2.5 करोड़ से ज़्यादा बच्चे ऐसे जो इस वक्त स्कूल से बाहर हैं, उन सबको हम सबको मिल के स्कूल्स तक पहुंचाना है। तो ऐसे ही आज हमारे साथ मौजूद हैं अखुवत फाउंडेशन के रूह रवा अमजद साकिब साहब, जिनकी ज़िंदगी हम सब के लिए मशअल राह है। अखुवत दुनिया का सबसे बड़ा बिलासूद माइक्रो फाइनेंस प्रोग्राम है, जिसने पूरे पाकिस्तान में अब तक तकरीबन 5.7 मिलियन गरीब खानदानों को 194 बिलियन रुपए तकसीम किए हैं, और पाकिस्तान की पहली मुफ्त अखुवत कॉलेज यूनिवर्सिटी का आगाज भी किया गया है, व्हिच इज अमेजिंग। बिल्कुल जी, और मुझे बहुत फख्र है, ऑनर्ड फील करता हूँ इस वक्त डॉक्टर अमजद साकिब साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। उन्हें खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। ऑनर इज़ इंटायरली माइन। आपने मुझे दावत दी और आपके मौकर इस टीवी चैनल के ज़रिए से जो आवाज़ नेकी की जहाँ तक पहुँच सके, उसका तमाम तर एजाज़ तो आपके साथ है। सर बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। हमें आप जैसे और बहुत से लोग चाहिए पाकिस्तान में, बल्कि मैं यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ कि कुछ बुजुर्ग कहते हैं कि चंद लोगों की वजह से पाकिस्तान जो है अभी तक अपने पैरों पे खड़ा है और चल रहा है। तो सर मैं समझता हूँ आप भी उनमें से एक हैं। नहीं, मैं अर्ज़ करता हूँ कि चंद नहीं है। आप गली कूचों में तो जाएँ ना, ज़रा आप दूर दराज बस्तियों में जाएँ, आप टूटे फूटे घरों में जाएँ, तो आपको पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले, पाकिस्तान के लिए जी जान से कुर्बान होने वालों की एक जम्मे गफ़ीर है। तो ये ऐसे ही हम थोड़ी सी कभी कभार मायूसी का शिकार हो जाते हैं। तो पाकिस्तान तो देहातों में बसता है, पाकिस्तान तो टूटी फूटी बस्तियों में बसता है, पाकिस्तान आपके दिलों में बसता है, नौजवानों के दिलों में बसता है। आप देखिए तलहा, ये वो पाकिस्तान की ही बात कर रहा है ना। ये पाकिस्तान क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क। अब इस बच्चे ने इस उम्र में, ये मुझे अभी बता रहा था कि मैं 4 साल का था तो मैंने टीवी में देख के खुद ब खुद मेरे दिल में ये आवाज़ उठी कि मैं भी नात पढ़ूँ। वालिदैन ने नहीं कहा, खुद। तो ये खुदा का मुंतखब बच्चा है, अल्लाह ताला ने इसको ये तौफीक बख्शी है। तो ऐसे बच्चे हमारे भरे पड़े हैं। आप निकले तो सही बात ऐसा ही है। अच्छा डॉक्टर साहब, जो अखुवत पाकिस्तान का सबसे बड़ा बिलासूद माइक्रो फाइनेंस प्रोग्राम लेकर आया है, इसके बारे में हमारे नाज़रीन को बताएं कि ये प्रोग्राम क्या है और हाउ डज इट वर्क। जी देखें, बात यह है कि गुरबत
جو ہے نا وہ کفر تک لے جاتی ہے. ہمیں غربت کے خلاف جنگ کرنی ہے, ہمیں اس معاشرے کو آسودہ بنانا ہے. تو اب اس کے لیے راستہ کیا ہے؟ ایک راستہ اللہ کے رسول نے بتایا, اس کا نام ہے مواخات. مواخات کا مطلب یہ ہے کہ ایک شخص کو بھائی بنا لے اور دونوں مل کے ترقی کریں. کیا بات. تو ہم کہتے ہیں کہ پاکستان میں اگر 50% لوگ غریب ہیں تو 50% غریب نہیں ہیں. تو یہ اگر ایک شخص کا بھائی بن جائے تو دونوں کی زندگی خوبصورت ہو سکتی ہے. تو یہ ہے وہ فلسفہ جہاں سے اخوت کا جو کام ہے وہ نکلتا ہے, جو کانسیپٹ ہے وہ اس میں سے برآمد ہوتا ہے. تو اس کو پھر ہم نے کہا کہ اس کی عملی صورت کیا ہوگی کہ ہم بھیک کے تو خلاف ہیں. ہم کہتے ہیں کہ اگر ایک شخص کو یہ کہے کہ تم میرے بھائی ہو اور میں تمہیں کام کرنے کے لیے 10, 20, 50 ہزار لاکھ روپے دیتا ہوں, جاؤ اپنا کوئی کاروبار کرو, کوئی دکان بناؤ, کوئی ریڈی بناؤ, کوئی سائیکل پنکچر لگاؤ, موٹر سائیکل ریپیئر کراؤ, گھر میں عورتیں چھوٹے چھوٹے کام کرتی ہیں وہ کرو. تو دس از پریکٹیکل مینیفیسٹیشن آف دس فلسفی آف مواخات, کہ مواخات کے تصور کی عملی صورت کیا ہے. اس کے لیے پھر ایک اور قرآنی تصور قرض حسن, یعنی ایسا قرض جس پہ سود نہ لیا جائے. تو اس کے ذریعے سے لوگوں کو, تاکہ لوگوں کو یہ احساس نہ ہو کہ ہم بھکاری ہیں, بلکہ ان کو احساس ہو کہ ایک بھائی نے ہماری مدد کی ہے, اب ہم نے یہ رقم واپس کرنی ہے تاکہ ایک اور بھائی کی مدد ہو سکے. تو یہ ہے تصور مواخات کا, حکمت عملی قرض حسن کی, جس کے نتیجے میں پاکستان کا سب سے بڑا قرض حسن کا پروگرام وجود میں آتا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک اور بڑا اہم سوال ہے, وہ یہ ہے کہ پاکستان کا انفارچونیٹلی پورا جو فائنینشیل سسٹم ہے وہ سود کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے, اور سود کے اوپر بہت سی احادیث بھی موجود ہیں. اللہ کے واضح اس کے اوپر حکم بھی ہیں کہ مطلب میرے سے اور میرے رسول سے کھلی جنگ کا اعلان ہے. اللہ معاف کرے, ہم سب کو ہدایت بھی عطا فرمائیں. لیکن آپ نے بلا سود کے جو ہے اس کا آغاز کیا, تو یہ تھوڑا سا ایکسپلین کریں کہ یہ ہاؤ ڈز اٹ ورک. دیکھیں, اس کا بڑا سادہ سا بات, آپ اپنے بھائی کو یا دوست کو یا بہن کو ضرورت کے وقت 20, 30 ہزار, 50 ہزار, لاکھ روپے دیتے ہیں, اور پھر وہ بہن, بھائی یا دوست آپ کو چند ماہ کے بعد وہ لاکھ روپے واپس کر دیتا ہے. اس کی کوئی سماجی ضرورت بھی ہو سکتی ہے, اس کو کوئی کاروباری ضرورت بھی ہو سکتی ہے, اس کے بچے کی تعلیم کے لیے بھی ضرورت ہو سکتی ہے, اس کو گھر بنانا ہو سکتا ہے, کوئی بھی نوعیت ہو سکتی ہے. تو آپ نے قرض حسن دے کے اس کی ضرورت پوری کر دی. اچھا, اب یہ ہے ایک انفرادی فعل. تو ہم نے کہا کہ اگر اس انڈیویجول پریکٹس کو آپ ایک انسٹیٹیوشنل فریم ورک دے دیں, ایک اجتماعی کاوش بنا دیں, تو سب کا بھلا ہو سکتا ہے. یعنی ہم نے کہا کہ قرض حسن فنڈ بنا دیں, جو اہل خیر ہیں, جو 50% میں نے کہا کہ جن کے پاس بہت کچھ ہے, وہ کچھ رقم اس میں جمع کروائیں. ایک ادارہ ہو جو اس کا امین بن جائے, اور وہ رقم آگے ضرورت مند لوگوں میں تقسیم ہو. جیسے آپ نے اپنے بھائی کو, دوست کو دی, جو بھی ضرورت مند ہے, اس کی ضرورت کاروبار ہونی چاہیے زیادہ تر, کہ وہ اس سے کاروبار کرے, پیسے کمائے, وہ واپس کر دے. تو یہ اس طریقے سے ہم نے ایک فنڈ بنایا جس میں کچھ لوگوں نے پیسے دیے, اور ہم نے کچھ لوگوں کو ڈھونڈا جو بھیک پہ یقین نہیں رکھتے, جو کام کرنا چاہتے ہیں, وہ پیسے ان کو دے دیے, انہوں نے کاروبار کیے, اس کے بعد وہ پیسے واپس آ گئے. اور اب تک الحمدللہ ہم کوئی جیسے ابھی بی بی نے بتایا 57 لاکھ قرضے, 220 ارب روپے, 400 شہر, 800 دفاتر. یہ اب آپ سوال کریں گے جی کہ پاکستان میں تو بڑی بددیانتی ہے, پیسے آپ دے دیتے ہیں اور کوئی ضمانت بھی نہیں لیتے, کوئی اس کے اگینسٹ کولیٹرل بھی نہیں لیتے, گارنٹی بھی نہیں لیتے, تو کیا واپسی کی شرح ہے؟ تو پھر یہ آپ کو ایک امید کی میں بات بتاتا ہوں کہ 99.9% شرح ریکوری ہے. کیا بات. تو آپ یہ دیکھیں نا کہ جو کام بھی اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے تابع رہتے ہوئے کیا جائے اور اس میں اخلاص ہو, تو پھر اس میں ناکامی انشاءاللہ نہیں ہوتی. خدا امتحان لیتا ہے لیکن ناکامی نہیں ہو سکتی, اس لیے کہ وہ خدا کے حکم کی تعمیل ہے. بالکل. تو سود ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ سود کے بارے میں کیا اللہ نے فرمایا, تو کیا انسان اپنی تمام تر کمزوریوں کے باوجود خدا سے جنگ کر سکتا ہے؟ صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, جو لوگ ڈونیٹ کرنا چاہتے ہیں ہمارے ناظرین میں سے, ان کو بتائیے گا کہ کس طریقے سے وہ آپ لوگوں کو ریچ آؤٹ کر سکتے ہیں اور ڈونیٹ کر سکتے ہیں. ہماری ویب سائٹ ہے, اس کے اوپر ہمارا
تمام ڈیٹیلز لکھی ہوئی ہیں، پورٹل لگا ہوا ہے، اچھا ویب سائٹ اس وقت ہم اسکرین پہ چلا بھی رہے ہیں، موجود ہے. پھر آپ ہمارے دفاتر میں چلے جائیں، ہمارا ہمیں آن لائن آپ بھیج دیں، پورٹل کے ذریعے بھیج دیں. تو ڈھونڈنا مشکل نہیں ہے، نیکی کرنا ہونا صحیح تو بات بس. ہے. لیکن چیک بھیجیں وہ تاکہ ہمارے بینک میں جائے، آپ کو رسید مل سکے. ہماری ٹرانسپیرنسی ہے. تو بلکہ میں کہتا ہوں کہ صرف پیسہ دینا نہیں ہے، آپ یہ بات بھی کسی کو بتا دیں کہ مواخات مدینہ کی طرز پر کچھ لوگ ہیں جو لوگوں کی مدد کرتے. تو یہ ورڈ آف ماؤتھ ہے ہمارا الٹیمیٹ آبجیکٹو. جیسے میں نے عرض کیا کہ 50% لاکھ پاکستانیوں کو جو اہل ثروت ہیں ان کے دل پہ دستک دینا ہے کہ اٹھو اور ان 50% کو اپنا بھائی بناؤ جو پیچھے رہ گئے. اس لیے کہ یہ اللہ کے رسول کا حکم ہے اور ہمیں اچھا پاکستان بنانا ہے. بات تو بڑی سمپل ہے، اس میں کوئی ایسا پیچیدہ فلسفہ نہیں ہے. اور غربت عجائب گھر کی زینت بن جائے گی اگر 50% لوگوں نے فیصلہ کر لیا کہ وہ اپنے بقیہ بھائیوں کی مدد کریں گے. بالکل. اور پاکستان میں ویسے بھی بہت پیسہ ہے، بہت. اللہ تعالیٰ نے بہت سے کچھ بہت دیا ہوا سارے ہے. اس ملک میں بہت کچھ ہے، لیکن ہمیں بس آپ جیسے اور لوگ چاہیے انشاءاللہ، اور پاکستان جو ہے وہ بھی ترقی کی راہ پر ہوگا انشاءاللہ. سر بہت بہت شکریہ سر ہمیں جوائن کرنے کے لیے، بہت اچھا لگا آپ آئے یہاں پہ. آئی ایم ایکسٹریملی گریٹفل کہ آپ نے اس پیغام کو پھیلایا. اب تو اس سفر میں آپ بھی ہمارے شریک ہیں. سر تھینک یو. اینڈ طلحہ آپ کا بھی ماشاءاللہ سے بہت بہت شکریہ، بہت پیاری نعت پڑھی ہے. اور خواتین و حضرات، جس طریقے سے ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ جو یہ سسٹم ہے اگر ہر پاکستانی ایک دوسرے کو اپنا بھائی بنا لے تو ہمارے سارے جو مسائل ہیں وہ مواخات کا جو اسلامی کانسیپٹ ہے اگر وہ ہم اپنی سوسائٹی میں لیں تو ہم کامیاب پاکستان بنا سکتے ہیں. جو ہمارے اکانومک پرابلمز ہیں وہ فوراً ہی حل ہونا شروع ہو جائیں گے. گفتگو کا سلسلہ یہاں پہ جاری ہے ناظرین، ہم یہاں پہ ایک بریک شامل کریں گے.